اسلام علیکم ناظرین, آپ کو ایک لیٹسٹ خبر سے آگاہ کرتا ہوں کہ نواز شریف کے داماد نے دوسری شادی کر لی ہے. نواز شریف کے داماد نے دوسری شادی رچا لی. سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے بیٹے اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کے داماد نے دوسری شادی کر لی ہے. معروف صحافی مبشر لقمان کا دعویٰ. نجی ٹی وی پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے مشہور صحافی مبشر لقمان کا کہنا ہے کہ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کے بیٹے اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کے داماد نے دوسری شادی کر لی ہے, اسی لیے اسحاق ڈار کو اب لفٹ نہیں کروائی جا رہی اور وہ پاکستان بھی واپس نہیں آ رہے. مبشر لقمان نے مزید کہا کہ اگر نون لیگی رہنما ماروی میمن کی طرف سے کوئی پریس کانفرنس کی جاتی ہے تو وہ پریس کانفرنس پورے شریف خاندان کو لے ڈوبے گی, کیونکہ اس میں اسحاق ڈار سے متعلق بھی کئی خبریں سامنے آئیں گی. تو ناظرین, آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور دیں, اور مزید اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں. تھینکس فار واچنگ.